السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو تمام عالم کا رب ہے. ناظرین، شراب، افیون اور کئی ایسے نشہ جس میں لوگ مبتلا ہوتے ہیں، اس کے تعلق سے ہم نے کافی تفصیل سے سنا ہے. اس سے ہونے والے وڈراول سمٹمز اور کون سی عمر کے بچے اس میں مبتلا ہوتے ہیں، اس کے تعلق سے بھی ہم نے دیکھا ہے. آج اس پروگرام میں ہم اس کا سلیوشن انشاءاللہ آپ کو بتائیں گے. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ شراب، گانجا، افیون جیسے بڑی بڑی بیماریوں سے اسی وقت ہم بچ سکتے ہیں جب اس میں سارے لوگ مل کے کام کریں. اس میں گھر والوں کی بھی الگ ذمہ داریاں ہیں، اسکول والوں کی بھی ذمہ داریاں ہیں، کالج والوں کی بھی ذمہ داریاں ہیں، گورنمنٹ اپنے لیول پہ اس کی ذمہ داریوں کو پورا کرنا چاہیے، پولیس اپنے لیول پہ اس کی ذمہ داریوں کو پورا کرنا چاہیے، اور محلے کے بڑے جو لوگ ہیں وہ اپنے لیول پہ کام کرنا چاہیے. اسی طرح سے مساجد کے امام صاحب کا بھی یہ فرض بنتا ہے کہ وہ اپنی ذمہ داریاں پوری کریں. مثال کے طور پر گھر والے جیسے ماں باپ اپنے بچوں پہ توجہ دیں کہ وہ بچہ کہاں جاتا ہے، کہاں آتا ہے، دیر سے آیا ہے گھر، کیا کھا کے آیا ہے، اس کے جیب کی تلاشی لیں کہ کیا اس کے جیب میں کچھ پان پراگ، گنجا جیسے چیزیں تو نہیں رکھی ہوئی ہیں، سگریٹ نوشی میں مبتلا نہیں ہوا ہے. آج فیملی ڈیویڈ ہونے کی وجہ سے ماں باپ دونوں جاب پہ چلے جاتے ہیں، بچہ اکیلا گھر میں رہتا ہے. ماں باپ شاپنگ کو چلے جاتے ہیں، بچہ اکیلا رہتا ہے. اس طرح سے ماں باپ اور بچوں کے درمیان میں ایک گیپ ہو جاتا ہے. ماں باپ کو بالکل پتہ یہ نہیں ہوتا کہ میرا بچہ کیا کر رہا ہے. کئی والدین ہیں جو صرف بچوں کی تعلیم پہ توجہ دیتے ہیں مگر اس کی تربیت پہ توجہ نہیں دیتے. تعلیم ہم کبھی بھی حاصل کر سکتے ہیں مگر تربیت ایک مرتبہ اپنے ہاتھ سے چھوٹ گیا تو تربیت پھر سے واپس ہم نہیں لا سکتے ہیں. تو اس میں بہت بڑا رول ادا کرنا ہے والدین کو. والدین اچھے کاموں پہ بچوں کو اپریشیٹ کریں اور اگر کوئی غلطی کرتا ہے تو اس کو سدھارنے کی کوشش کریں. اس کو ڈانٹنا، اس کو مارنا، وہ ایک خود بھی ایک ایسا عمل ہے جو بچوں کو نشے والی چیزوں میں مبتلا کر دیتا ہے. اگر کسی بات سے بچہ ڈپریس ہے، اگر کسی بات سے بچوں کے اندر مایوسی پیدا ہو گئی ہے تو ماں باپ کا یہ فرض ہے کہ وہ اپنے بچے کی پرابلم کو سمجھیں اور اس کے پرابلم کو سالو کریں. اس سے بہتر یہ ہے کہ بچوں کے جتنے بھی پرابلمس ہیں وہ خود ماں باپ انوالو ہو کے اس پہ توجہ دے کے اس کے پرابلم کو سالو کریں. اسی طرح سے جو اسکول میں بچہ پڑھتا ہے، کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ جو فرینڈس ہوتے ہیں وہ فرینڈس کچھ ایسی چیز لا کے کھلا دیتے ہیں کھانے کے اوقات میں. تو ٹیچرز کو یہ ضروری ہے کہ ایک بچہ دوسرے بچے کو جو چیز دیتا ہے اس کے اوپر توجہ رکھیں اور ایسے کوئی الٹے سیدھے حرکتیں تو نہیں کر رہا ہے، اور یہ بھی توجہ رکھیں کہ اسکول کے کینٹینوں میں ایسے کوئی زہریلی چیزیں تو نہیں ہیں جو بچوں کو ہارمفل ہیں. تو اسکول کی ذمہ داری یہ ہے کہ بچوں کو اس کے لیے جتنے ترکیب ہیں، مثال کے طور پر پاور پوائنٹ پریزنٹیشن کریں. اس پاور پوائنٹ میں بتائیں کہ شراب نوشی ہوتی کیا ہے، اس کے کتنے نقصانات ہیں، اس کے استعمال کرنے سے کتنے بیماریاں آتے ہیں، یا نہیں تو ہفتے میں ایک مرتبہ یا مہینے میں ایک مرتبہ ایک چھوٹی سی ڈاکومنٹری فلم جو کہ اینٹی ٹوباکو اور اینٹی الکوہل کے اوپر انٹرنیٹ پہ اویلیبل ہیں اس کو پیش کریں. اس سے فائدہ یہ ہوگا بچہ بچپن سے ہی ان چیزوں سے پرہیز کرتا رہے گا. اسی طرح سے بچوں کو جو کینسر ہاسپٹلس ہیں وہاں پر لے کے جائیں اور بچوں کو ایسے مریضوں سے انٹریکشن کرائیں، بات کرائیں کہ خود مریض کہے کہ میں ایک زمانے میں شراب پیتا تھا اور یہ میرا حال آج ہے کہ میرا لیور فیل ہے. اسی طرح سے کینسر انسٹیٹیوٹ کو لے کے جائیں تو کینسر کے پیشنٹس جو لوگ گنجا کھاتے تھے، جو لوگ افیون کا استعمال کرتے تھے جس کی وجہ سے ان کے صحت خراب ہو گئی، کینسر فارم ہو گیا، اگر خود مریض اگر یہ کہتا ہے کہ میں گنجا استعمال کرنے کی وجہ سے مجھے کینسر آیا ہے، تو آپ یقین جانیے اگر کوئی شخص بچے کو گنجا بھی لا کے دے گا تو انشاءاللہ تعالی وہ اس کو قبول نہیں کرے گا. اسی طرح سے کالج کے اندر
جو پیک ٹائم ہوتا ہے نوجوانوں کا غلط راستے میں جانے کا اور صحیح راستے پہ جانے کا. ایسے وقت میں کالج کے لیکچرز صرف اور صرف بچے کی تعلیم اور بچے کی پرسنٹیج پہ توجہ دیتے ہیں. اس سے بڑھ کر یہ ہے کہ کالج کے جتنے پروفیسرز ہیں وہ اپنے بچوں کی حرکتوں پر توجہ کریں اور ان کو ان کے والدین تک ان کے عادتیں ان کے جتنے بھی کیریکٹرز ہیں اس کو اپ ڈیٹ کرتے رہیں. اسی طرح سے بچہ اگر گھر لیٹ پہنچ رہا ہے اگر والدین شکایت کر رہے ہیں تو کوشش کریں کہ بچوں کو صحیح وقت پہ گھر کو پہنچا دیں. کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ لوگ پارٹ ٹائم جاب کرتے ہیں یا پارٹ ٹائم ٹیوشن کی وجہ سے رات کے 10 بجے 11 بجے اور 12 بجے گھر پہنچتے ہیں, مگر تب تک والدین کو جو ہے یہ معلوم نہیں ہوتا ہے کہ واقعی وہ کالج یا ٹیوشن کو جا کے آیا ہے یا کوئی شراب خانے کو جا کے آیا ہے. اسی طرح سے اگر دیکھا جائے کہ پولیس والوں کی جو انکوائری ہوتی ہے, ایک پولیس والے اپنا کام یہ کرنا ہے کہ وہ جو محلے کے اندر جو اللیگل چیزیں بکتی ہیں وہ خاص کر اس کو پکڑا جائے, اور اگر کوئی شخص چھپ چھپا کے کوئی چیز بیچ رہا ہے تو اس کی انکوائری کریں, اور کہیں پر پکڑا گیا لڑکا کوئی افیون کے استعمال کرتے ہوئے تو پہلے وہ ہاسپٹل کو بھی اس کو لے کے جائیں اور اس کی پوری جو ہے اپ ڈیٹ کرتے رہیں. تو یہ آہستہ آہستہ سارے لوگ اپنی ذمہ داری پوری کرتے رہیں. اس میں بہت بڑا رول ہوتا ہے مسجدوں کے اماموں کا بھی. ریلیجیس لوگ امام کی باتوں کو مانتے ہیں, خاص کر جمعہ ایک دن ایسا ہے جہاں پر اماموں کو موقع ملتا ہے اپنی ساری بات عوام کے سامنے رکھنے کا. تو مسجد کے اماموں کو یہ چاہیے کہ وہ شراب نوشی, گانجہ, افیون کے جو نقصانات ہیں اس نقصانات کو اچھی طرح سے پڑھیں اور اس کو عوام کے سامنے پیش کریں. مثال کے طور پر شراب نوشی, اس کی علامتیں, اس کا علاج یا اس سے بچنے کی تدابیر, یا شراب پینے سے جو نقصانات ہوتے ہیں اس نقصانات سے بچنے کی تدابیر مساجد کے اندر جمعے کے اوقات میں بیان کرنے سے لوگوں کا اس پہ اویئرنیس ہوگا. اسی طرح سے جو محلے والے ہیں, محلے والوں کی ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے. مثال کے طور پر محلے والے اگر کوئی نوجوان ان کے محلے کے اندر ایسا ہے جو شراب پیتا ہے یا کوئی ایسے بری عادتوں میں مبتلا ہو گیا ہے تو محلے والوں کو چاہیے کہ وہ ان کے گھر والوں کو انفارم کریں. اگر وہ ان کے گھر والوں سے بھی سیدھا نہیں ہو رہا ہے تو محلے والے مل کے اگر مالی ان کو امداد کرنا ہے ان کی مالی امداد کر کے اس کا علاج کریں. تو غرض یہ ہے کہ اس بیماری کو دور کرنے میں سارے لوگوں کی ذمہ داریاں ہیں. اسی طرح سے اسلام کا صحیح نالج نوجوان لوگوں کو اور بچوں کو پہلے سے ہی دیا جائیں. مثال کے طور پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن میں جتنی بھی چیزیں حلال کی ہیں وہ ساری چیزیں لوگوں کو فائدہ پہنچانے والی ہیں, اور جتنی بھی چیزیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ حرام کیا ہے وہ کہیں نہ کہیں انسان کو نقصان پہنچانے والی چیزیں ہیں. اپنے بچوں کو ریلیجیس بنائیں, اپنے بچوں کو اسلام کا نالج دیں, اپنے بچوں کو اسلام کا بیسک کانسیپٹ سمجھائیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ سارے چیزوں کو اس لیے حرام قرار دیا ہے کیونکہ یہ استعمال کرنے سے یہ بیماریاں پیدا ہوتی ہیں اور یہ نقصانات پیدا ہوتے ہیں. اگر یہ سارے لوگ اپنے اپنے ذمہ داریاں ادا کریں تو انشاءاللہ تعالی اس بہت بڑی بیماری سے اور بڑے فتنے سے ہم اپنے بچوں کو اپنے نوجوانوں کو ہم انشاءاللہ تعالی بچا سکتے ہیں. اسی طرح سے بچہ یا کوئی بھی نوجوان جب ٹی وی دیکھتا ہے جو ایڈ وہ دیکھتا ہے اس کو استعمال کرنے کی کوشش کرتا ہے, چاہے وہ چاکلیٹ ہو, چاہے وہ صابن کا ایڈ ہو, چاہے کوئی بھی پیسٹ کا ایڈ ہو, تو اسی طرح سے بچپن سے ہی ہم چھوٹے بچوں کو جو لوگ شراب پی کے یا کسی بھی قسم کے جو نشے میں مبتلا ہیں وہ مریضوں کا انٹرویو بتائیں کہ میں اس طرح سے تھا اور کھانے کے بعد اور شراب پینے کے بعد میرے اندر یہ نقصانات اور یہ بیماریاں آ چکے ہیں. تو بچوں کو دماغ میں بیٹھ جائے گا کہ اگر خدا نخواستہ کل ہم ان نشوں کا استعمال کریں گے تو ہمیں بھی اس بیماری میں مبتلا ہونا پڑے گا. اسی طرح سے
جو چھوٹے بچے ہیں تقریباً ففتھ اسٹینڈرڈ میں لوگ پڑھتے ہیں، سیونتھ اسٹینڈرڈ میں لوگ پڑھتے ہیں، ایسے بچوں کو کینسر کے ہاسپٹل کا معائنہ کرائیں، تو مریضوں سے ان کی بات چیت کرائیں، تب ان کے اندر واقع طور پر یہ بیماریوں سے بچنے کا صحیح سلیوشن بن سکتا ہے۔ کیونکہ جب کوئی بندہ یہ بیماری میں مبتلا ہو جاتا ہے تو اس کا علاج و معالجہ بہت مشکل ہے۔ اسی طرح سے ہم کچھ ڈاکومنٹری فلم بنائیں، مثال کے طور پر کتا شراب پیتا ہے کیا، ایک سوال ہے، ایک ڈاکومنٹری فلم ہے کہ جب ایک مالک جو بھی کھاتا ہے وہ کتے کو دیتا ہے، چاہے وہ بسکٹ ہو چاہے دوسری چیزیں ہوں، تو ساتھ میں اس کا جو کتا ہوتا ہے پالتو کتا وہ کھانا شروع کرتا ہے، مگر جب ایک شخص شراب پیتا ہے اور وہی شراب کتے کو دیتا ہے تو کتا وہ شراب نہیں پیتا، مگر یہ جو کتا نہیں پیتا وہ انسان پی کے بڑے بڑے بیماریوں میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ اسی طرح سے ایک مہم چلانا چاہیے محلوں کے اندر، گاؤں کے اندر، کہ اس بیماری کا نقصان کیا ہوتا ہے اور اس سے بچنے کا سلیوشن کیا ہے، یہ ہمیں بتانا چاہیے، پمپلٹس کے ذریعے سے ہو یا ریلی کے ذریعے سے ہو۔ علاج کے بارے میں اگر بتائیں گے، کیونکہ میں خود ایک یونانی ڈاکٹر ہوں اور میں ایکوپنکچر کرتا ہوں، تو ہمارے ہاسپٹل کے اندر کئی ہزار مریضوں کا علاج بہت آسانی سے یونانی سسٹم آف ٹریٹمنٹ اور ایکوپنکچر کے ذریعے سے ہوا ہے۔ مثال کے طور پر اگر آپ دیکھیں گے یونانی دواؤں کے اندر جو ہربل میڈیسن ہم استعمال کرتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ایکسرسائز، پرسنل کاؤنسلنگ اور ایسی دوائیں جو خون کو صاف کرنے والی ہو اور لیور کے میٹابولزم کو بڑھانے والی ہو، اس کے ساتھ ساتھ میں اس کے ڈائٹری چارٹ دیکھ کے اس کے ساتھ ہم ایکوپنکچر کا ٹریٹمنٹ کرتے ہیں، تو کئی ہزار مریضوں کو فائدہ پہنچا ہے اور اس سے اور بھی فائدہ پہنچ سکتا ہے۔ تقریباً 1989 میں جب تمل ناڈو کے اندر شراب کو بین کیا تھا تو اس میں کئی لوگ وڈراول سمٹمز کی وجہ سے مر گئے، اور جب گورنمنٹ شراب کو یا دوسرے نشوں کو بند کرتی ہے تو نقلی شراب بکنا شروع ہو جاتی ہے، اس نقلی شراب میں اور بھی زیادہ نقصان ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر ابھی حال میں بہار کے گورنمنٹ نے شراب کو بین کر دیا، بین کرنے کے بعد ایسا نہیں ہے کہ سارے مریض اچھے ہو گئے اور ان کے گھر کا ماحول اچھا ہو گیا، ایسا بالکل نہیں ہے، بلکہ اگر دیکھا جائے تو مریضوں کی مقدار اور بڑھ گئی ہے۔ جس ہاسپٹل میں وہ لوگ ایڈمٹ تھے صحیح علاج نہیں کرنے کی وجہ سے وہاں پر کئی لوگوں کی موت ہو گئی، کیونکہ ایلوپیتھک سسٹم آف میڈیسنس ایک محدود ٹریٹمنٹ ہے، اس کے اندر آج تک شرابیوں کا اور دوسرے نشے آور کا صحیح علاج اور وڈراول سمٹمز کو کیسے علاج کرنا ہے، کیسے کنٹرول کرنا ہے، اس کا ان کو علم نہ رہنے کی وجہ سے کئی مریض ہاسپٹل میں دم توڑ رہے ہیں۔ اسی طرح سے ایک سچویشن تمل ناڈو کے اندر 1989 میں ہوئی تھی، تو نیشنل انسٹیٹیوٹ آف سوشل ڈیفنس منسٹر آف ویلفیئر گورنمنٹ آف انڈیا، یہ منسٹر کی گورنمنٹ نے تقریباً 18 ایکسپرٹ یونانی ڈاکٹرز کو جمع کیا اور ان سے پوچھا کہ آپ لوگ یونانی سسٹم آف میڈیسنس میں کس طرح سے نشے کا اور وڈراول سمٹمز کا علاج کرتے ہیں۔ اس کے اندر جو حکیم سید خلیفۃ اللہ صاحب جو سینٹرل کونسل آف انڈین میڈیسنس کے پریسیڈنٹ ہیں، اسی طرح سے حکیم اے ایم انصاری صاحب ہیں، ام الفضل ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ہمارے والد صاحب بڑے حکیم صاحب ڈاکٹر اکبر کوثر، یہ سارے 8 بڑے بڑے لوگ مل کے ایک فارمولا تیار کیے اور انہوں نے گورنمنٹ کو وہ اجزاء دیے ہیں جس کے ذریعے سے کئی مریض ہیں اس سے بچ گئے۔ یہ اسکرین میں جو آپ فوٹو دیکھ رہے ہیں 1989 کی رپورٹ ہے کہ منسٹر وی پی سنگھ نے یہ لوگوں کو بلایا، 8 لوگوں کو، اور یہ لوگ مل کر وہ دواؤں کی تفصیل بیان کر رہے ہیں، اور یہ جو رپورٹ آپ دیکھ رہے ہیں اپنے والد صاحب بڑے حکیم صاحب ڈاکٹر اکبر کوثر، ان دواؤں سے علاج کرنے کے بعد پرائم منسٹر وی پی سنگھ، اس وقت کے جو پرائم منسٹر تھے، ان کو وہ رپورٹ پیش کر رہے ہیں۔ وہ تقریباً 16 سے 17 ادویہ ہے جو یونانی سسٹم آف میڈیسنس کے اندر، چاہے آپ اس کو آیورویدا بھی بولو چاہے سدھا بھی بولو،
क्योंकि क्या होता है, एक फल या कोई भी दवा होती है तो अलग अलग पेथिस का उसका जिक्र होता है और उसका बनाने का तरीका अलग है, मगर उसके जो फ़ायदे होते हैं वो एक ही फ़ायदे होते हैं। तकरीबन वो अफ्तिमून है, बादियान है जिसको हम सौंफ कहते हैं, बनफशा, कद्दू, चोपचीनी, कासनी, जुंदे बेदस्तर, मुएज़ मुनेका, अभल, तमर हिंदी जिसको हम इमली कहते हैं, एलवा जिसको घेगवार कहते हैं, फिलफिल सिया, काली मिर्ची कहते हैं, दारचीनी, जदवार, जहर मोहरा, ये ऐसी अदवियां हैं जिसके इस्तेमाल करने से मरीज़ को वाक़ियातन फ़ायदा पहुंचता है। क्योंकि पहला कॉन्सेप्ट होता है कि लिवर को ठीक किया जाए। जब शराब पीते हैं तो सबसे पहला इफ़ेक्ट होने वाला लिवर होता है। लिवर एक इम्पॉर्टेंट ऑर्गन है जो मेटाबॉलिज्म के लिए यूज़ होता है। यहाँ पर ही एक फैक्ट्री मानते हैं, यहाँ पर खून, बलगम, सफरा प्रोड्यूस होता है और पूरी बॉडी के अंदर सप्ले होता है। ये दवाओं के इस्तेमाल करने से उसका मेटाबॉलिज्म यानी इस्तेहाला ठीक हो जाता है। उसके बाद का जो तरीका है वो है ब्लड प्यूरिफिकेशन थेरेपी, यानी ऐसे दवाओं का इस्तेमाल करें जिससे उसका खून साफ हो जाए वो गंदगी से जो कई सालों तक वो इस्तेमाल करता आ रहा है और वो जहर उसके खूनों में मिला हुआ है। इसके लिए कई अदवियां हैं जो खून को साफ करती हैं। इसके अंदर उशबा है, शाहितरा है, सफूफ़ कासनी है, इस तरह से गुले सुर्ख है, मुरक्कब दवाएं भी अवेलेबल हैं मार्केट के अंदर, जैसा शरबत मुरक्कब मुसफ़ी खून है। ये सारे अदवियां हैं जिससे खून साफ होता है। इसी तरह से जिस शख्स को नींद नहीं आती है तो असुरोल दवाएं हैं जो बेहतरीन जड़ी बूटी मानी गई है नींद के लिए और बीपी के लिए, इसका इस्तेमाल करने से कई बीमारियों का सही इलाज हो जाएगा। हमारे सेंटर के अंदर, क्योंकि हम तकरीबन 38 ईयर्स से इसका इलाज करते आ रहे हैं, प्रैक्टिकली गवर्नमेंट ऑफ तमिलनाडु हमें रिकग्नाइज़ किया है अपने सेंटर को, तो हम किस तरह से इलाज करते हैं वो मैं आपको बताना बेहतर समझता हूँ। ये लेटर है गवर्नमेंट ऑफ तमिलनाडु का कि जो हम काम कर रहे हैं उसके ऊपर वो लोग अप्रिशिएट करते हैं। इसी तरह से हमारी एक रैली निकलती है जिसके अंदर शराब के बारे में, उसके नुकसान के ताल्लुक से हम गांव भर में उसके नुकसान बयान करते हैं पॉम्पलेट के ज़रिए से या दूसरे सॉन्ग्स के ज़रिए से। इसी तरह से अगर जो आप स्लाइड में देख रहे हैं 1993 की एक डिस्कशन है, तमिलनाडु के अंदर जब गवर्नमेंट लूज हो चुकी, उनको पता नहीं चला कि इलाज कैसे करना है, एलोपैथिक डॉक्टर्स उसमें सक्सेसफुल ट्रीटमेंट नहीं दे सके, तो असेंबली के अंदर एक डिस्कशन हुआ। उस असेंबली के अंदर जो मिनिस्टर मुत्तुसामी थे उन्होंने एक अपनी राय पेश की कि एक सेंटर हम जानते हैं जहां से इलाज करने पे कई मरीज़ अच्छे हो चुके हैं, तो गवर्नमेंट ऑफ तमिलनाडु ने कई जो एम्प्लॉयड एजुकेटेड लोग हैं उनको अपने सेंटर में भेजा और वहां पर उनको ट्रेनिंग दी गई और वो फिर से तमिलनाडु के अंदर कई हज़ार लोगों को ट्रेनिंग देने के बाद उसका इलाज शुरू किया। वो असेंबली की जो डिस्कशन की रिपोर्ट मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। इसी तरह से कौसरी 500 एक नाम है, एक कोडर ड्रग है जिसके अंदर सफूफ़ कासनी और सफूफ़ चोपचीनी का इस्तेमाल किया है हमने। ये हिंदुस्तान की बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है मद्रास यूनिवर्सिटी, यहाँ पर एनिमल स्टडी हुई है और एनिमल स्टडी में एक फोर्टविन जो बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक एक नशा है जो पेन को रिड्यूस करने के लिए या रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स के अंदर इस्तेमाल करते हैं, जो आप अभी स्लाइड में देख रहे हैं, इसके ऊपर रिसर्च हुआ, एनिमल स्टडी चली और होने के बाद चोपचीनी और कासनी को 5 साल तक उन चूहों के ऊपर एनिमल स्टडी में देते रहे। उसके बाद ये साबित हुआ कि ये कासनी और चोपचीनी के इस्तेमाल करने से फोर्टविन का भी जो जहर है वो आहिस्ता आहिस्ता चंद महीनों में ही ख़त्म हो जाता है। इसी तरह से यूनानी मेडिसन्स के साथ साथ में विड्रावल सिम्टम्स को कंट्रोल करने के लिए एक्यूपंचर का इस्तेमाल बहुत ही बेहतर है। यूनानी मेडिसन्स के साथ साथ एक्यूपंचर का अगर इस्तेमाल करेंगे
तो कई बीमारियों से हम बच सकते हैं, खासकर इसके अंदर जो शराब जैसे खतरनाक मर्ज है इसका भी इलाज हो सकता है। ये अपना एक अवेयरनेस प्रोग्राम है जो हम इलाज करते हैं, लोगों को पता चले, लोग भी इससे फ़ायदा उठाएं। इसके साथ साथ में अपने घर में जो मौजूद है, जिसको हम बादियान कहते हैं, सौंफ कहते हैं, सौंफ के अरक को सुबह शाम अगर 50-50 ml अगर पीना भी शुरू कर देते हैं तो शराब के विड्रावल सिम्टम्स को वो कम कर देती है और वो खून को साफ़ करने में काफ़ी हद तक मदद करती है। इसके सोल्यूशन और भी निकल सकते हैं, ये बस एक हमारी इनिशियल मेहनत है कि अवेयरनेस लाया जाए बीमारियों के ताल्लुक से, जो हम प्रैक्टिकल इस्तेमाल करके लोगों को फ़ायदा पहुंचा है वो भी हमने अपने सामने रख दिया है। तो इस तरह से हम अपने कौम की मदद कर सकते हैं, लोगों के साथ भलाई कर सकते हैं, हम इंसानियत को सही राह बता सकते हैं। अगर सोच के देखें कि एक शराबी दुनिया में तो उसकी पूरी फैमिली उससे मुतासिर होती है, उसका मोहल्ला उससे मुतासिर हो जाता है, उसका खुद पर्सनल कई नुकसानात होने के बावजूद जब वो मर जाता है, मरने के बाद भी उसको तसल्ली नहीं होती, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि जो शराब पीता है वो जन्नत में दाखिल नहीं होगा। तो इस तरह से उसकी दुनिया भी ख़त्म हो जाती है और उसकी आखिरत भी ख़त्म हो जाती है, वो दुनिया में भी अजाब चखता है, आखिरत में भी अजाब चखता है। हमारी इस छोटी मेहनत से अगर कोई शराबी उस बड़ी बीमारी से बच जाता है तो उसकी फैमिली उसको साथ देती है, वो फैमिली के साथ खुश रह सकता है, मोहल्ले में एक अच्छा नाम कमा सकता है, फाइनेंशियली उसको सपोर्ट मिलेगा। इससे बढ़ के मरने के बाद उसकी आखिरत तो सेफ हो जाएगी। तो ये हमारी छोटी मेहनत से अगर कोई मरीज का इलाज हम कर देंगे, या कोई पर्टिकुलरली डॉक्टर जिसका इलाज वो करता है उस पर हम उसको माली अमदाद करके उसका इलाज हम अगर कर देंगे, तो सोच के देखें जो शराब पीने पिलाने और बिजनेस करने से जहन्नम में जाने वाला है, अगर हम एक नई मेहनत करते हैं उसको बचाते हैं तो इंशाअल्लाह ताला उससे हमें दुनिया में भी अल्लाह सुबहाना ताला फ़ायदा देगा और हमारी भी आखिरत उससे बन सकती है। तो अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह सुबहाना ताला हमें इन बड़ी बड़ी बीमारियों से बचने की तौफीक अता फरमाए, ये लोगों की मदद करने की तौफीक अता फरमाए, माली अमदाद करके भी उनका इलाज व मालजा करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह सुबहाना ताला इस बीमारी को हमारे घर से, हमारे मोहल्ले से, हमारे बस्तियों से और इस दुनिया से ख़त्म कर दें। इस दुआ के साथ हम आपसे विदा चाहते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।